बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान हनीशा शेख। हमारे साथ अब मौजूद हैं इंस्टीट्यूट ऑफ कंसेप्चुअल एजुकेशन के प्रिंसिपल सर शाहीन अहमद। पाकिस्तान में तलीमी निज़ाम किस तरह का है और ये किसने राइज किया है, क्या इसके पीछे जो हिस्ट्री है वो मुकम्मल तफसीलात है सर शाहीन से जानेंगे। इन्होंने एम.कॉम किया है यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा से और B.Ed किया है फ्रॉम पंजाब यूनिवर्सिटी और इस वक्त प्रिंसिपल हैं इंस्टीट्यूट ऑफ कंसेप्चुअल एजुकेशन। कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आज के जो हमारे प्रोग्राम का बेसिकली टॉपिक है वो ये है कि मौजूदा जो पाकिस्तान का कानून है वो क्या है, इसके पीछे क्या तारीख है, ये निज़ाम किसने राइज किया है, बेसिकली आज हम इस पर बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप मुझे ये बताएं कि तालीम और तरबियत में क्या फ़र्क है? जी पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने मुझे इस लाइव समझा कि मैं थोड़ा सा इससे डालूँ। आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इसका मौका दिया। और सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि तालीम क्या है। असल में जो तालीम है इसका मतलब होता है इल्म से माखूज़ है। इसका मतलब है जानना, आगाही, वाक़फ़ियत। और तरबियत जो है तालीम से बिल्कुल मुख्तलिफ है। लेकिन हमने क्या किया, हमने तालीम को तरबियत के साथ ही जोड़ा। मसला यहाँ पे बच्चे पढ़ने आते हैं स्कूल या स्कूल जाते हैं, कहीं पे भी स्कूल जाते हैं तो ये समझते हैं कि शायद हम तालीम हासिल करेंगे तो हमारी तरबियत भी होगी। हम तालीम में बच्चों को सिर्फ ये आगाही दे रहे हैं कि बच्चों आपने झूठ नहीं बोलना। आपने कोई चीज़ खानी है तो उसका रैपर जो है आपने डस्टबिन में फेंकना है। अब सब बच्चे ये जानते हैं कि हम जो है कि जब हम झूठ नहीं बोलना, हमने कोई चीज़ खानी है तो उसका रैपर हमने डस्टबिन में फेंकना है। ये उनका इल्म है, ये वो जानते हैं। लेकिन एक बच्चा है, उसने मैट्रिक किया है, MA किया, FA किया, जो भी किया है, अब वो हर चीज़ के बारे में जानता है कि झूठ बोलना बुरी बात है, लेकिन इसके बावजूद वो झूठ बोलता है तो ये उसकी तरबियत है। एक बच्चा जो है कोई चीज़ खाता है, बिस्किट खाता है, उसका जो रैपर है वो डस्टबिन में फेंक देता है, तो ये उसकी तरबियत है। हम ये नहीं कह सकते कि जो इल्म हासिल उसने किया है वही इसकी तरबियत है। हम इल्म में उसको बताते हैं भाई आपने जो है झूठ नहीं बोलना, अच्छे काम करने हैं। जब वो इल्म हासिल कर लेता है, हर चीज़ जान जाता है, तो उसके बाद अमल करना उसका काम है, या जब वो अमल करेगा तो उसकी तरबियत को ज़ाहिर करेगा। सर, मेरा ये सवाल है कि हमने जो है ये समझ लिया है कि अगर हमने बच्चे को स्कूल में डाल दिया है तो जो उस्ताद हैं उनका ही फ़र्ज़ है कि बच्चे को तालीम भी दें, तरबियत भी दें, इल्म भी दें, सब कुछ वही करें। तो ये एक मिसकॉन्सेप्ट है बहुत ज़्यादा। बेसिकली तरबियत जो है बच्चे को घर से मिलती है। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे वालिदैन को कि तरबियत जो है उनका देना फ़र्ज़ है या उस्ताद साहब? बिल्कुल, आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन किया है ये। अब असल में जो तालीम और तरबियत का जो पहलू है ना, तालीम और तरबियत जो है ये वालिदैन, ये ट्राई एंगल है। ट्राई एंगल में क्या है कि एक वालिदैन आते हैं, सादा इमाम आते हैं, उसके बाद तलबा आते हैं। तो सबसे पहले वो आपने सुना भी होगा कि जो माँ की गोद है वही पहली दरसेदार है। तो माँ ने इस कागज में जुड़ा होता है। सब हमारा यहाँ पे मसला ये है कि हम बच्चों को स्कूल भेज देते हैं, वो कहते हैं कि सब कुछ यही सिखाएं स्कूल वाले। हालांकि हम घर में बच्चों को जिस तरह से मर्जी बिहेव करें, हम जो असल में जो तरबियत बच्चा हासिल करता है वो घर से हासिल करता है। घर में जिस तरह से माँ ने और बाप ने एक दूसरे से बोलना है, बल्कि उनको देख के तरबियत हासिल करनी है कि हमारे अब्बू हमारे अम्मी के साथ किस तरह से बिहेव कर रहे हैं, वो किस तरह से बोल रहे हैं। बिल्कुल उसी तरह से बच्चा फिर आगे दूसरों के साथ बिहेव करता है। ठीक है, मसलन कि आपने अक्सर देखा होगा हमारे वालिदैन अक्सर घरों में जो आप दोस्त तबका है उसमें होता है कि वालिदैन की लड़ाइयाँ हो रही होती हैं। जो वालिद है वो अपने यानी कि बाप जो है, शोहर जो है, अपनी बीवी को कह रहा होता है कि तुमने ऐसे कर दिया, तुम्हें तमीज़ नहीं है बात करने की, ये है वो है। मसला एक मैं मिसाल देता हूँ। मसला कि खतून है, वो तपड़ी लगा रही है अपने घर में फर्श पे। अब जो हस्बैंड है वो आया, बाहर दूसरे कमरे से बाहर निकला, उसको अब नज़र नहीं आया, या उसने देखा तो उसका जो है ठोकर लगी वो पानी वाली बाल्टी में जिससे वो तपड़ी लगा रही थी। तो अब यहाँ से लड़ाई शुरू हो कि तुम देख नहीं सकते, देख नहीं चल सकते, तुम्हारी आँखें अंधी हो गई हैं, अंधा हो गई हो तुम, कि तुमने जो है अब इस चीज़ को जो है
مناسب طریقے سے بھی حل کیا جا سکتا ہے. جب بچے یہ دیکھیں کہ لڑائی ہو رہی ہے پھر ان کو بھی یہی اثر پڑے گا. پھر بچے جب باہر آتے ہیں دوستوں میں تو اسی طرح سے وہ ان کا کوئی دوست غلطی کرتا ہے تو بالکل اسی طرح سے جو ہے نا وہ لڑائی جھگڑا شروع کر دیتے ہیں بچے. تربیت کا جو اصل پہلو ہے, اصل عمل ہے, وہ گھر سے شروع ہوتا ہے. آپ اس چیز کو دوسرے طریقے سے بھی حل کر سکتے تھے. تو یہ کہتا شوہر کہ سوری بیگم میں نا میرا دھیان کہیں اور تھا اس لیے ٹھوکر لگ گئی, تو آپ یہ بالٹی میں گر گئی پانی والی. اب جو عورت تھی وہ بھی اس طرح سے کہہ سکتی تھی کہ اچھا وہ یہ میری غلطی تھی, میں درمیان میں رکھ دی, میں ادھر اٹھ کے کام چلی گئی تھی, میں اس کو سائڈ پہ کر کے رکھے جاتی, میرا یہ کام تھا. تو اس طرح سے جب بچے دیکھیں کہ والدین میں بڑا حسن اور اتفاق ہے, بڑا سلوک ہے, تو بچے بھی جو ہے نا ان پہ جو ہے صحت پر, ان کی تربیت پہ, ان کی زندگی میں بڑا اچھا اثر پڑے. لیکن ہم اکثر دیکھا گیا کہ ایسا بالکل نہیں ہے. بالکل ناظرین, جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ سر شاہد محمود نے بتایا کہ جو تعلیم جو ہے وہ اساتذہ کا دینا جو ہے وہ فرض ہے, لیکن جو تربیت ہے وہ بچہ والدین سے حاصل کرتا ہے. تربیت کا مقصد یہی ہے کہ گھر میں جو جس طرح کے اصول و ضوابط جو ہیں گھر میں ہوتے ہیں وہ بچہ دیکھ کر ان کو اسی طرح سے فالو کرتا ہے. اگر گھر میں ایک انسان جو ہے بدتمیزی سے پیش آ رہا ہے تو بچے کو اگر ہم سکھائیں کہ تم نے بدتمیزی نہیں کرنی تو وہ تب تک نہیں سیکھے گا. لیکن جب تک ہم اس کے سامنے وہ جو عمل ہے وہ ظاہر نہ کریں, بچہ دیکھنے سے زیادہ سیکھتا ہے. اس لیے بہتر ہے کہ بچوں کو کتابی رٹے لگانے کی بجائے انہیں باتوں سے سمجھانے کی بجائے کہ آپ یہ کریں, آپ یہ کریں, ان کو عملی طور پہ جو ہے ہمیں مظاہرہ کرنا چاہیے ان تمام عوامل کا کہ جن سے وہ سیکھ سکیں. مزید بھی سر شاید آپ نے ایک اور بات دیکھی ہوگی کہ اکثر ہم خود اپنے بچوں کو کہتے ہیں کہ ہمیں جو بچوں جھوٹ نہیں بولنا, لیکن ہمیں کوئی باہر دوار پہ دستک دیتا ہے کہ اپنے ابو کو بلاؤ, اپنی امی کو بلاؤ, یا اپنے فلاں بہن بھائی کو بلاؤ, تو ہم خود ہی کہتے ہیں اپنے بچوں کو جاؤ اسی گھر جائے کو بائی جائے کو کہ نا وہ پاپا گھر نہیں ہے. دیکھیں ہم تربیت کیا دے رہے ہیں بچوں کو, جب ہم نے ویسے ہم کہتے ہیں بس الفاظ نہیں ہیں کہ ہم نے بچوں جھوٹ نہیں بولنا, ہم نے سچ بولنا ہے, لیکن جب عملی طور پر کر کے دکھانے کا کام آتا ہے تو پھر ہم جو ہے ان کو جس کار ہوتے ہیں کہ باہر جا کے یہ کہو کہ پاپا گھر میں نہیں ہے. تو بچے بھی آج کل کمپیوٹر آئے تھے, وہ باہر جا کے کہتے ہیں کہ پاپا کہہ رہے ہیں گھر نہیں ہے پاپا. جی بالکل سر, آپ کی بات بالکل بجائے ہے. المیہ بہت بڑا ہے ہمارے معاشرے کا کہ ہم الفاظ کے ذریعے وہ کہتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولا, لیکن ہمارے عمل سے وہ چیز نہیں لپکتی. یہ ہمارے معاشرے کا بہت بڑا المیہ. سر پچھلے جو 75 سال سے نظام تعلیم رائج کر دیا گیا ہے پاکستان میں, ایک رٹا سسٹم جو ہے کہ نظام ایک ہی ہم نے نصاب پڑھا ہے بہت عرصے سے, اس پر کیا کہنا چاہیے, کوئی تبدیلی ہونی چاہیے یا نظام کس نے یہ تشکیل دیا, اگر مجھے یہ بتائیں. یہ جو نظام ہے نا جو ہے لارڈ نکالے جو ہے برطانوی راج جب تھا, جب برصغیر پاک و ہند میں قبضہ تھا انگریزوں کا, لارڈ نکالے نے نظام جو نصاب تھا یہ مرتب کیا. تو اب اس کا میں آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کے اتنے بڑے جو اس کے الفاظ ہیں, اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ اگر مسلمان میرا ترتیب دیوا نصاب پڑھ لیں گے نا تو ہاں یہ مسلمان بھی مسلمان نہیں لیں گے. تو جب ہمیں یہ سب کچھ پتہ ہے تو اس کے باوجود ہم ان کو سوروار جھوٹ ٹھہراتے ہیں. تو ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ انگریزوں کا نظام تعلیم ہے, بھئی ہم ایک آزاد ملک ہیں, ہم ان کو ہم سوروار ٹھہرا رہے ہیں, تو ہم خود کیوں نہیں اس کو تبدیل کرتے. یہ کس نے تبدیل کرنا, ہم ایک آزاد ملک ہیں, آزاد ریاست ہیں, اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, تو پھر ہم خود کیوں نہیں اس کو جو ہے تبدیل کر رہے. جب میں مانتا ہوں کہ پہلے جب پاکستان آزاد ہوا اس وقت جو ہے سچویشن ایسی نہیں تھی, اسی کے جو نظام تعلیم تھا اس میں چند ایک تبدیلیاں کر کے ہم اس کو رائج کر دیا. ٹھیک ہے, تو اب کیونکہ اب تو ہمارے پاس ہم خود مختار ہیں, ہر چیز ہمارے پاس ہے, آپ کے پاس انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹس بھی ہیں, انٹیلیجنٹ لوگ بھی ہیں, تو پھر ہم کیوں تبدیل نہیں کر رہے. یہ وہی مثال ہوگی کہ روزے ہم خود نہ رکھیں, نمازیں ہم خود نہ پڑھیں, اور پھر ہم یہ کہہ دیں کہ جی اسلام میں نماز نہیں پڑھنے دیتا, اسلام میں روزے نہیں رکھنے دیتا. ہم ایک آزاد ملک ہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ جی انگریزوں کا بنایا ہوا یہ نصاب تعلیم ہے. ہر دوسرا بندہ یہ رونا روتا ہوا نظر آتا ہے کہ یہ انگریزوں کا نصاب اس پہ خوف دیا گیا ہے, وہ ہم پڑھ رہے ہیں, وہ ہمیں پڑھایا جا رہا ہے, کیوں ہم اپنا کیوں نہیں بنا رہے, ہم اپنا کیوں نہیں ترتیب دیتے. تو یہ جو ہے سب سے پہلے اس بات کا جو ہے نا ہمیں اس بات کو آگے لے کے چلنا چاہیے کہ ہم اتنے قابل ہو جائیں, اپنے آپ کو اتنا قابل بنائیں, اور ہمارے جو ارباب اختیار ہے وہ اپنا ایک نصابی جو تعلیم ہے وہ مرتب کریں. اور کچھ تبدیلیاں ہوئی بھی ہیں نصاب میں, اب یہ نہیں کہیں کہ تبدیلیاں نہیں ہوئی. تبدیلیاں جیسے کہ آپ دیکھیں ترجمہ القرآن جو ہے 9-10 میں ایڈ کر دیا گیا, فرسٹ یا سیکنڈ ایئر میں بھی, اس کے علاوہ 5-6-7 میں بھی, 1-2 میں بھی, ہر کلاس میں ترجمہ القرآن جو ہے ایڈ کر دیا گیا ہے.
اس کے علاوہ اب ایک سب سے بڑی تبدیلی ہے آپ کو اصل میں نا تبدیلیاں ہمارے ملک میں نصاب میں تبدیلی کس چیز کا نام ہے، انگلش سے اردو کر دیا اور اردو سے انگلش کر دیا. کبھی ہمارے جو ہے نصاب کو انگلش کو اردو میں بنا دیا جاتا ہے، کبھی اردو کو انگلش میں کر دیا جاتا ہے. تو یہی تبدیلیاں ہوئی جا رہی ہیں. اسی ہمیں یہ نہیں پتہ چل رہا کہ ہم نے انگلش میں پڑھنا ہے یا اردو میں پڑھنا ہے. بچوں کو یہ استاذہ کو یہ نہیں پتا کہ ہم نے انگلش میں پڑھانا ہے اردو میں. اب ایک بہت ہی آپ ایک بلنڈر کہہ لیں، جو مرضی کہہ لیں، جو ہے آپ 6-7 کی ہسٹری اور جیوگرافیہ. ہسٹری اور جیوگرافیہ اردو کے پڑھنے والے سبجیکٹ ہیں تاکہ عام ایک ہماری جو قومی زبانیں ہوگی، پہلے وہ اردو میں ہوتے تھے، بچے پڑھ کے اس میں دیکھ لیتے تھے کہ بھئی یہ بادشاہوں نے کیا کیا، قائد اعظم نے کیا علامہ اقبال نے کیا کیا. اب وہ سارا انہوں نے انگلش میں کر دیا. اب مجھے بتائیں 6-7 کا بچہ وہ پوری انگلش پڑھ کے وہ بتا سکتا ہے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اس کا تو وہ ٹرانسلیشن نہیں آئے گی. تو کیسے جو ہے وہ ایک بچے کو پتا چلے گا کہ جی پہلے دونوں میں کیا ہوا؟ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے جو بچے ہیں ان کو یہ بتانا ہی نہیں چاہتے کہ جی ہمارے جو پچھلے جو بزرگ تھے جو اس وقت کیا ہوا، یہاں پچھلے جو ہے آپ کہہ لیں کہ پچھلے ہمارے رہنما تھے یا پچھلی جو پالیسیاں تھیں وہ کیسی تھی، ہم بتانا نہیں چاہتے تاکہ بچوں کو شعور نہ آ جائے، پڑھے لکھے نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے، اس وجہ سے ہمارا اس کے پیچھے بھی کچھ ایسی فورسز ہیں جنہوں نے یہ چیز جو ہے نا اسمبل کر دی ہے کہ آپ نے جو ہے انگلش میں ہی پڑھانا ہے تاکہ ہم جو ہے اپنے جو پچھلے ہسٹری میں جتنے بھی ہمارے بڑے رہنما گزرے ہیں، جتنے بھی جنگجو گزرے ہیں، جیسے کہ محمد بن قاسم کی مثال لے لیں، قائد اعظم محمد علی جناح کی مثال لے لیں، ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی مثال لے، کتنا کام کیے انہوں نے. لیکن ہم جو ہے سارا نصاب ہم کہتے ہیں انگلش میں ہمیں پڑھانا ہے تاکہ وہ جان ہی نہ سکے کہ انہوں نے کیا کیا کارنامے سر انجام کیے ہیں. بیسیکلی اس کے پیچھے کچھ فورسز ہیں جنہوں نے یہ کہہ دیا کہ نہیں جی آپ انگلش میں پڑھائیں تاکہ بچے جو ہے یہ چیزیں سمجھ نہ سکیں. تو اس بارے میں کیا کہنا چاہیے، یہ کیا ہے ایسی فورسز ہے اس کے پیچھے کہ اب یہ جو ہے اصل میں نا ایک سیاسی سی گفتگو ہو جاتی ہے کہ جی ان کے پیچھے کون سی فورسز ہیں جو نہیں ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ IMF سے قرض لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ نصاب تعلیم کرنا ہے. وہ واللہ عالم جو بھی ہے ہمیں اس طرف جانے کی ضرورت نہیں. ہم نے اس وقت جو ہے نا اپنے جو نظام تعلیم ہے اس بارے میں بات کرنی ہے. اب جو فورسز ہیں وہ اب دیکھیے جو بڑے بڑے جو ہے لوگ امیر طبقہ ان کے لوگ جو بچے ہیں وہ انگلش میڈیم اسکولوں میں پڑھتے ہیں، اور جو کیا وہی سہولیات یا گورنمنٹ اسکولوں میں دی جاتی ہیں. آپ ویسے میں نے ایک جگہ میں پڑھ رہا تھا، اگر آپ گورنمنٹ اسکولوں کی آپ بہتر کرنا چاہتے ہیں نا تو جو بڑے بڑے افسران ہیں نا، بڑے بڑے آفیسرز ہیں، ان کے بچوں کو گورنمنٹ اسکولوں میں داخل کروا دیں تو سارا نظام ٹھیک ہو. ان کا نظام دیکھو اتنی مہنگی فیسیں ہیں وہ وہاں پہ دے رہے ہیں. گورنمنٹ اسکول میں جو ہے فیسیں کم ہوتی ہیں. اور اب یہ بھی المیہ ہے کہ پاکستان میں تقریباً آدھے یعنی کہ پاکستان میں شرح خان کی 58% ہے، یعنی آدھے سے زیادہ پاکستان جو ہے لکھنا پڑھنا نہیں جانتا. اور آپ کو یہ بات بتاؤں جو 58% شرح خواندی ہے نا اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں صرف اپنا نام لکھنا جانتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب اس میں جو ہے ہم نہیں، ہمیں نہیں پتا کون کون سی فورسز ہیں جو ہمیں اس پہ جو ہے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے انگلش میڈیم ہی پڑھنا ہے. لیکن میں یہ مانتا ہوں کہ ہمیں بچوں کو وہ چیز پڑھانی چاہیے جو ان کی سمجھ میں آ جائے. ہم ان کو پڑھا دیتے ہیں، اس کے بعد ہمیں ہمارے جو استاذہ کرام ہیں نا ان کو بھی ٹرین کرنا چاہیے کہ جی آپ جو ہے یہ کتاب ہے مثلا کہ ہم علامہ اقبال، میں نے اپنے استاد سے پوچھا کہ سر جب آپ کا دور تھا یا اس سے پہلے کا دور تھا اس وقت آپ نے جو ہے ہم یہ علامہ اقبال کی جو مضمون پڑھتے ہیں، قائد اعظم کا مضمون پڑھتے ہیں، لیکن جب یہ علامہ اقبال قائد اعظم نہیں تھے، میرے پاس یہ تو بعد میں پیدا ہوئے، تب جو ہے مجھے بتائیں کہ تب آپ کیا پڑھتے تھے یا تب کا جو اسٹوڈنٹ سے کیا پڑھتے تھے. انہوں نے کہا جی وہ بادشاہوں کی کہانیاں پڑھتے تھے. ٹھیک ہے، جیسے سلطان ٹیپو ہے، ایز اے لینگویج انگلش ہے نا، ایز اے لینگویج سیکھیں آپ، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن اس کا جو کلچر بنانا یہ برائی ہے. لیکن ہم ان کا جو کلچر ہے وہ اپنے اوپر رائج کر لیتے ہیں تو ہمیں ان کے جیسا بننا ہے نہیں. اب انگریزوں نے کیا کیا، جب انگریزوں نے یہاں پہ قابض تھے بڑے اسکول پاک پہ، تو یہاں پہ جتنی بھی لائبریریوں میں کتابیں تھیں ہمارے علماء کرام کی، ہمارے جو بزرگان دین کی، ہمارے جو پڑھے لکھے لوگوں کی، وہ ساری اٹھا کے لے گئے. ٹھیک ہے نا، اور اس کے بعد انہوں نے پھر سرچ کی. اب آپ دیکھیں یہ جو ابن حسم ہے، ٹھیک ہے، ارسطو ہے، اب وہ میں نے پڑھا تھا ایک جگہ پہ کہ انگریزوں نے جب ارسطو کی کتابیں پڑھی نا تو وہ دوبارہ واپس آئے گئے کہ یار یہ کون ایسا بندہ ہے جو آج سے 200 سال پہلے کی باتیں کر رہا ہے، اس نے اپنی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں. اس نے کہا کہ جو پاکستان کے یعنی کہ جو بڑے اسکول میں رہنے والے لوگ تھے انہوں نے کہا کہ یہاں پہ پاگل سا دیوانہ سا تھا، وہی یہاں پہ جو
लिखता रहता था। उसने ये किताबें लिखी हैं कि मैं तुम उसको दीवाना कहते हो, तुम्हें उसकी कदर ही नहीं आई। यानी कि यहाँ पे जो पढ़ा लिखा इंसान होता है, जो अच्छी बात करता है, जो मतलब कुछ देना चाहता है ना, उसकी हम कदर नहीं करते। आप डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ खान को देख लें, क्या किया उसके साथ हमने, ठीक है ना। तो हम जब तक हम अपने जो है ना कदर नहीं करेंगे ना अपने रहनुमाओं की, अपने पढ़े लिखे ज़हीन लोगों की, तब तक जो है हम तरक्की नहीं कर सकते। हमें जज्बा हुब्बुल वतनी की कमी। हम कहते हैं ना, हमें ईमानदारी का सबक तो पढ़ाया जाता है, लेकिन हम जो है ईमानदारी से काम नहीं करते। जब हम किसी पौधे पर पहुंचते हैं, हम देखते नहीं हमने क्यों ये ओहदा हासिल किया है, पैसे दे के, रिश्वत दे के, फिर हम भी रिश्वत पाने में पड़ जाते हैं, हम भी रिश्वत लेके काम करते हैं लोग। मैंने एक चीज़ बहुत ज़्यादा नोटिस की है कि एक बच्चे को जब हम स्कूल में दाखिल करवाते हैं, हमारी कोशिश होती है कि वो ज़रा सा उठकर चलने फिरने के काबिल हो गया है तो हम उसको जो है स्कूल में दाखिला दिलवाएं। ये कैसी चीज़ है? ये एक नेगेटिव, आई थिंक सो ये एक नेगेटिव एस्पेक्ट है कि हमें जो है बच्चे को उठने बैठने का ज़रा सा पता लगता है, हम कहते हैं स्कूल में दाखिल करवा दें, जबकि उसको थोड़ी सी तरबियत पहले घर में करनी चाहिए, फिर उसको स्कूल में एडमिशन देना चाहिए। और हम जो है उसको स्कूल में दाखिल करवाकर कोई 20 से 25 किताबें उसके बैग में डालकर उसको इतना बोझ डाल देते हैं कि हम समझते हैं कि वो आज ही अगले दिन ही बल्कि अफसर बन जाए। ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है वालिदैन के ज़हनों में, इसको ख़त्म होना चाहिए। क्या आप कहना चाहिए? ये एक बहुत अच्छा सवाल आपने किया है, तो इसको ख़त्म होना चाहिए। अब देखें, बच्चा 3 साल का होता है, उसे हम प्ले ग्रुप में डालते हैं। अब इसमें ना एक चीज़ ये भी है कि हमारे जो तालीमी इदारे हैं ना, ये भी हम, जब मेरा दौर था, मैं जो है 5 क्लास जो है था 5 साल का था जब मैं पहली क्लास में गया था उधर, यानी कि प्ले ग्रुप में। उस वक्त प्ले ग्रुप तो नहीं होती थी, उस वक्त होती कच्ची और पक्की, हम उसे कच्ची पक्की कहते थे। उस वक्त हम भी स्कूल में पढ़े, तो हमारा उस वक्त जो देर था जो समझाते थे, अभी समझ भी आती। लेकिन अब असल में हमें जो तालीमी इदारे हैं ना, इन्होंने भी एक कमाई का जरिया बनाया। करीब बच्चों को जल्दी जो है ना, स्कूल में 3 साल का होता है, 2.5 साल का होता है, उसे हम प्ले ग्रुप में डालें, नर्सरी में, प्राइम में 3 साल यहाँ पे उसमें गया, फिर 1 में गए। तो ये एक तालीमी इदारों ने अपने जो है आप कह लें कि इनकम बढ़ाने के लिए ऐसा किया है। वैसे ऐसा नहीं होना चाहिए। चाहिए ये कि जो वालिदा है, वालिदैन हैं, वो घर में बच्चों को फ़ायदा काफ़ी ला के जो है ना वो दें और बच्चों को सिखाएँ। मेरा एक दोस्त है जापान में, वो रहता है, तो वो उसने मुझे बताया था कि उसकी एक जापानी खतून बीवी है, कि जब उसने कहा मेरा बच्चा 2 साल का हुआ ना, तो उसने क्या किया, अपने बेडरूम में जहाँ बच्चा खेलता था वहाँ पे अली बे जिनको उनके जो अल्फाज होते थे 1 2 ABC वगैरह ला के लगाए। उसके बाद वाशरूम में भी उसने 1 2 है और जो ABC वगैरह है, और जो भी वहाँ पे जो मुरव्वज अलूम थे उनका जो है सिखाने के लिए उसके जो रूफ़े खर्ची है वो लगाए, ताकि बच्चे उसको देखें। और फिर साउंड सिस्टम लाए, वो बच्चा जब आता था अलिफ को तो अलिफ आता था, लेट्स को एक बजा तो एक का साउंड निकलता था। वो इस तरह से उसने जो है 2-3 साल जो परवरिश वो खुद करती थी माँ, ठीक है, फिर वो जो उसको स्कूल भेजती थी। तो ये मैं समझता हूँ कि तलीमी इदारों ने ना अपनी जो है इसको जो है इनकम बढ़ाने के लिए प्ले नर्सरी जो है ना ये ईजाद की है, तो ये नहीं होना चाहिए। नाज़रीन, मौजूदा दौर में जो है हमने तालीम को जो है एक बिजनेस समझ लिया है, और अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए हमने जो है नर्सरी, प्रेप, प्ले ग्रुप और बहुत सी इस तरह की जो है हमने जो तरीके हैं वो अडॉप्ट कर लिए हैं। बेसिकली मकसद क्या है, घर से बच्चे को तरबियत दी जाए और स्कूल में आकर वो तालीम हासिल करें। लेकिन ऐसा पाकिस्तान में बदकिस्मती से बिल्कुल भी नहीं है। मज़ीद भी सर से सवाल करते हैं और जानते हैं। सर, मुझे ये बताएं कि रट्टा कल्चर जो है पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, इस बारे में क्या कहेंगे? तो बच्चों को हम कहते हैं कि रट्टा ये याद करना है आपको और अगले दिन आकर के सुनाना है, बेसिकली ये बहुत गलत चीज़ है, जबकि हमें जो है प्रैक्टिकली बच्चों को सिखाना चाहिए। क्या कहेंगे? हाँ जी, बिल्कुल, मैं इससे मुतफिक हूँ, लेकिन ये हमारी मजबूरी बन गई। असल में हमारे पास कोई बच्चा आता है 9 10 का, लेट्स सपोज 9 और 10 का बच्चा आता है, वो कहता है जी मैं सब्जेक्ट में बहुत कमज़ोर हूँ, मुझे जो ऐसी की चीज़ बताएं कि मैं पास हो जाऊँ। तो हम जो है यानी कि हम एक लिमिटेड टाइम के लिए अकेडमी स्कूल में आते हैं, और जो सादा काम है वो उनको जो चीता जो सवालात होते हैं उन पर निशान लगाते हैं कि उनकी याद पर लोग पास हो गए। बेसिकली हमारे वालिदैन का जो है ना, और हमारे बच्चे जो स्टूडेंट्स हैं उनका ये मकसद जो होता है कि हमें तालीम सीखनी है, हम कुछ सीखने के लिए स्कूल जा रहे हैं। वो ये सोचते हैं कि हमने पढ़ने के लिए स्कूल जाए, हम पढ़ के हमें पास होने के लिए स्कूल जाए, वो सिर्फ ये सोचते हैं। और जब पढ़ने के लिए पास होने के लिए स्कूल आएंगे तो तालीम टाइम आएंगे। तो यहाँ पे कसूर जो है वो स्टूडेंट्स का भी है, तालिब इल्मों का भी है, और जो आप कह लें कि वालिदैन का भी है। और जहाँ पे
स्टूडेंट को सारा काम का भी है। सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन सबसे बड़ा जो कसूर है वो जो हुक्मरान को सेलेक्ट कर दिए हैं जिन्होंने ये निज़ाम हमारे ऊपर राइज करवाना था कि तलीमी निज़ाम किस तरह का होना चाहिए, आई थिंक ये सबसे ज़्यादा कसूर होता है कि जिन्होंने ये रट्टा कल्चर को प्रमोट कर दिया। इसी की उन्हें ये बताना चाहिए कि आपने बच्चों को प्रैक्टिकली सिखाना है, क्या ऐसा नहीं? असल में प्रैक्टिकली आप एक मसलन कि आप प्ले ग्रुप बच्चों को पढ़ा रहे हैं कि बेबिल्ली होती है, तो आप बेबिल्ली उसको ला कर दिखाएंगे ये बेबिल्ली है, या उसकी तस्वीर दिखाएंगे, प्रैक्टिकली आप यही सिखा सकते हैं। और अगर जो आप 9-10 की बात करते हैं ना प्रैक्टिकली, तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के प्रैक्टिकल होते हैं, उसमें ये है कि जो रट्टा तकरीबन हर दुनिया के हर मुल्क में है, कंसेप्चुअल जो है कंसेप्चुअल, ये जो है आपने कंसेप्ट दे दिया, तो आप उसके बाद बच्चों ने याद करना है, तो याद करने का तरीका रट्टा सिस्टम ही। तो आप ये नहीं कह सकते कि जी आप बच्चे जो हैं प्रैक्टिकल जैसे उस्ताद ने समझाया है वैसे ही लिख के आ जाएंगे तो उनको हमें नंबर नहीं मिलेंगे। बच्चों की भी मजबूरी है, सारा ग्राम की भी मजबूरी है, लेकिन आप ये कह सकते हैं प्रैक्टिकली तौर पर कि हम क्लास 4-5 से या 5 से, या आप कह लें कम से कम 8 क्लास से लेके आगे जो मैट्रिक तक है, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर BA BSc तक, कोई ऐसी लाइब्रेरीज या रिसर्च सेंटर कायम कर दीजिए एक स्कूल के अंदर छोटा सा, और ऐलान कर दिया जाए कि बच्चों आप कोई इन्वेंशन करेंगे, कोई अच्छी चीज़ ला कर दिखाएंगे, हमें बनाएंगे, हम आपको जो है वो फलां नाम देंगे, आपको जो है अप्रिशिएट किया जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि यहाँ पे तो उल्टा निज़ाम है, कोई बना के लाता है तो वो कहता है मैं फलां चीज़ बना ही ली। पहली बात तो कोई बच्चा चीज़ बनाता ही नहीं कि मतलब कोई इन्वेंशन कर देता है, कोई ईजाद कर देता है, कोई नई चीज़ इन्वेंट करता है, तो हम उसको प्रमोट करने की बजाय उसको हम डिमोट करते हैं कि भाई ये तुमने क्या बना लिया, थोड़ा ध्यान दूसरे फजूल कामों की तरफ है, पढ़ाई की तरफ नहीं है। हमें ऐसी माएँ चाहिए। मैंने परवेज़ मुशर्रफ आप जो सदर पाकिस्तान रह चुके हैं, जनरल परवेज़ मुशर्रफ, उनका एक मैंने कॉलम पढ़ा था, उसमें वो कहते हैं कि जी मैंने जो है ना, मेरी वालदा ने, हम 3 भाई थे, मेरी वालदा ने हमें पहले जज किया, हम जब छोटे थे, कि कौन सा बच्चा किस फील्ड में सही रहेगा। उसने कहा जी मेरा 3 भाई थे, एक उसने ना मुख्तलिफ जो है ना खिलौने ला के दिए, गन्स ला के दी, मुख्तलिफ मशीनरी ला के दी हम तीनों भाइयों को। अब उसने देखा, मेरी अम्मी ने ऑब्जर्व किया, मेरे मुशर्रफ कहते हैं कि जो मेरा ध्यान था ना, वो मैंने गन पकड़ी और मैंने चोर सिपाही खेलना शुरू हो गया, पुलिस वाला, ठीक है ना। और एक मेरा जो भाई था वो जो इंजन थे, जो मशीनरी थी, उसको उल्ट पुलट कर, उसको तोड़ फोड़ के, उसको खोल के जो है उसको की तरफ देखना शुरू हो गया। और एक मेरा भाई था वो जो है वो भी मेरी तरह ना मेरे साथ ही गन पकड़ के चोर सिपाही खेलने लग पड़ा। अब उस वहाँ से मेरी माँ ने ये दाल गाया कि मेरे फलाम जो बेटे हैं इनमें ये काबिलियत है, ये करना चाहते हैं। उसने कहा मैं फौज में आ गया, मेरा दूसरा जो भाई था वो पुलिस में चला गया, और एक मेरा भाई जो है वो जो है इंजीनियर बन गया। तो अब कहने का मतलब ये है कि हमें वालिदैन को तरबियत देनी चाहिए, और कि ये बच्चा हमारा किसकी तरफ रुझान है। हमारा अलमिया ये है कि हमारे बच्चे पेंटर बनना चाहते हैं, हम उसे कह रहे होते हैं कि जी आप डॉक्टर बने। हमारे बच्चे डॉक्टर बनना चाह रहे होते हैं, हम कहते हैं कि जी तुम आलिम दीन पढ़ो। दूर के जाना, मेरे घर की मिसाल है, मेरी अम्मी कहती थी मेरा जो छोटा भाई है वो आलिम दीन बड़े हिफ्ज़ करे, लेकिन उसका ध्यान नहीं था। उनके जो गार्ड साहब जो उन्होंने मुझे बुलाया और कहा कि जी इसको ना इसका ध्यान दे, इसको आप स्कूल वाली स्टडी में डाल दो। मैंने अपनी अम्मी को कहा कि आप उसको डाल दो स्कूल वाले इसके साथ कह रहे हैं। उन्होंने कहा लो जी नहीं, उसके गार्ड साहब भी सही नहीं है। कहा उन्होंने उठा वहाँ से दूसरे दरसे उठा के कि दूसरे मदरसे में डाल दिया। अब ना तो हाफिज बन सका ना आलिम बन सका। अब उसे वो अलामा से मैट्रिक किया है बस। उसके बाद कहने का मतलब अगर उसको सही जो है वो रिएक्शन को हमें दे भी ना, हम लेना नहीं चाहते कि ये तो अपने से ही कह रहा है, ठीक ये बन गया। जी बिल्कुल, सर ने बिल्कुल बजा फरमाया कि हमारे जो वाल हैं ना, उन्हें भी थोड़ी बहुत तरबियत की जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम जो है उन्हें उनको जो है अपने बच्चों पर अपने फैसले मुसल्लत करना चाहते हैं। हमारा बेटा जो है वो डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, जो कोई बच्चा है अगर बिजनेस करना चाहता है तो उस पर जो है अपनी मर्जी थोपने की जो है कोशिश की जाती है। इस तरह जो एक जो काम शौक के ज़रिए कर सकता है इंसान, वो जब मुसल्लत कर दिया जाता है तो दूसरा काम उस पर, तो वो उस तरीके से उसको नहीं कर सकते। तो बेसिकली वालिदैन को ये समझने की ज़रूरत है कि अपने बच्चों के ऊपर अपनी मर्जियाँ मुसल्लत ना करें, बल्कि उनके शौक को जाने, पहचाने कि वो क्या कर सकते हैं, उनके अंदर क्या एबिलिटी है, क्या उनके अंदर कैपेबिलिटी है, वो क्या कर सकते हैं, उन्हें उस डायरेक्शन में जो है वो लेकर जाएँ। सर एक और सवाल बहुत अहम है कि वालिदैन जो हैं शुरू से ही बच्चे को जो है ये सिखा देते हैं कि बेटा तुमने नौकरी करनी,
یہ جو ہے چیز جو ہے دماغوں میں بہت بھر دی گئی ہے بچوں کے کہ ہم نے بڑے ہو کر نوکری کرنی ہے، بس رٹے لگانے ہیں، نمبر لینے ہیں اور نوکری کرنی ہے. یہ بہت غلط کنسیپٹ ہے، کیونکہ جس قوم میں نوکری کا مائنڈ سیٹ بنا دیا جائے تو اس میں نوکری پیدا ہوں گے، رہنما میں بالکل نہیں پیدا ہوں گے. آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ بالکل یہ مجھے یہاں پہ ایک اشفاق احمد صاحب کی کتاب ضابطہ ہے، انہوں نے اس پہ لکھا ہے کہ جب کتابیں جو فٹ پاتھوں پہ پڑی ہوتی ہیں اور جو جوتے ہیں وہ شیشوں کی دکانوں میں سجا دیے جاتے ہیں، پھر اس عوام کو، اس قوم کو کتابوں کی نہیں، علم کی نہیں بلکہ جوتوں کی ضرورت ہے. تو آپ نے جو سوال کیا کہ ہمارے یہاں پہ بچوں کو سکھا دیا جاتا کہ آپ نے، اب بالکل صحیح، یہاں پہ بچے آتے ہیں پڑھنے کے لیے، والدین آتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ ہم اس کو اس لیے پڑھانا چاہتے ہیں یہ پڑھ لکھ کے کوئی اچھا انسان بن دے، بلکہ اچھا انسان نہیں، کہیں لگ جائے اس کی زندگی سمجھ، اس کی نوکری لگ جائے، ہاں اس کی نوکری لگ جائے، کہیں پہ لگ جائے گا، سیٹ ہو جائے گا. تو یہ بالکل یہ ایک مائنڈ کو غلط ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس وجہ سے بچوں کو پڑھائیں، یہ سوچ کر پڑھائیں کہ ہمارے بچے ایک اچھا انسان بن جائیں، معاشرے کا اچھا انسان بن. میں نے آپ کو پہلے بھی بات کی کہ جب تک ہمارے اندر جذبہ حب الوطنی نہ ہوگا ہم ترقی کبھی نہیں کر سکتے. ہم صرف جو ہے پڑھتے ہیں نوکری کے لیے، ٹھیک ہے. جب آپ نوکری کے لیے پڑھتے ہیں تو پھر معاشرے میں نوکری پیدا ہوں گے، پھر جو ہے رہنما تو کبھی پیدا نہیں ہو سکتے. تو یہ جو ہے نا آپ اس کلچر کو بھی ختم کرنا چاہیے. میں پھر کہوں گا کہ یہاں پہ والدین، ہمارے اسکول جو ہیں، پرائیویٹ اسکول بھی اس میں شامل ہیں، اس میں جو سرکاری اسکول ہیں وہ بھی شامل ہیں، وہ مہینے میں کم از کم ایک بار والدین کو بلائیں. ہم پیرنٹ ٹیچر میٹنگ کرتے ہیں تو ہم والدین کو بلاتے ہیں، صرف یہ بچہ آپ کا نالائق ہے، یہ سبق پڑھتا نہیں ہے، اس کے پڑھایا کریں، یہ وہ بچوں کی شکایتیں دے کے اور اس کو پیپر تھما کے بھیج دیتے ہیں. بلکہ یہ چاہیے کہ تمام جو والدین ہیں نا ان کو اکٹھا کیا جائے اور ان کی کاؤنسلنگ کی جائے، انہیں بتایا جائے کہ آپ نے بچوں کے ساتھ کیسا بہیو کرنا. اور بچوں کو آپ نے دیکھیں، ایک اور مثال میں آپ کو دیتا ہوں. مثلاً آپ ہی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کچن میں کوئی کام کر رہی ہے، بائی چانس آپ سے کوئی کپ گرا ہے یا گلاس گرا ہے، وہ ٹوٹ گیا ہے. آپ جب چھوٹی تھی، ابھی تو نہیں، آپ تو بڑی ہوتی، تو آپ کی امی نے پوچھا آپ سے کہ بیٹا کیا ہوا، آپ نے کہا کہ نا امی مجھ سے گلاس ٹوٹ گیا، ٹھیک ہے. تو آپ کے امی کو 3 تھپڑ سیدھ کرے گی آپ کو کہ تمہیں پتہ نہیں چلتا، ٹھیک ہے. یہ جو ہے تمہارے ہاتھ میں جو ہے سوراخ ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. پنجابی میں کہتے ہیں ہاتھ میں موڑیاں ہوئی ہیں، ویک ساری تاڑی نظر ہی کمزور ہے، تو ان کا دھیان پتہ نہیں کتنے ہوتا ہے. ایسی ہمیں باتیں سننے کو ملتی ہیں، ٹھیک ہے. اور 2-3 تھپڑ بھی. اب اس وقت بچہ جو ہے، چھوٹا بچہ، وہ کیا اس کی ذہن میں کیا اسے سبق ملا؟ اسے یہ سبق ملا کہ اگر میں سچ بولوں تو میں مار پڑے گی. اگلی دفعہ کوئی اس سے کوئی نقصان ہوتا ہے، غلطی ہوتی ہے، وہ جھوٹ بولتا ہے کہ میری فلاں بہن نے کیا، بڑے بھائی نے ایسے کیا، مجھ سے نہیں کیا. اس کے اچھا سے آج میں پوچھوں گی، وہ بن جاتا جھوٹ بول کے. اب اس کے ذہن میں یہ کنسیپٹ بیٹھ گیا ہے کہ بھائی اگر میں سچ بولوں گا تو مجھے ڈانٹ پڑے گی، مار پڑے گی، امی کی جو گالی سننی پڑے گی، ڈانٹ سننی پڑے گی، اور اگر میں جھوٹ بولوں گا تو میں بچ جاؤں گا. اس لیے بچے جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں. اکثر بچوں کو پوچھتے بھی ہوم ورک کیوں نہیں کر کے آئے؟ پرانا بہانا، ہمارے یہاں مہمان آئے تھے، ہمارا جو ہے وہ ہوم ورک جو ہے میں کر رہا تھا، جس سے وہی رہ کے بیگ بھی رکھا. تو یہ ہم نے کہاں سے، کیوں بچے ایسا کرتے ہیں؟ کیونکہ بچے جب سچ بولتے ہیں ہمیں سزا دیتے ہیں. اس لیے ہمیں سب سے پہلے والدین کو جو ہے وہ جو ہے ان کی تربیت کرنی پڑے گی. والدین کو اس بات پر جو ہے راضی کرنا چاہیے کہ وہ اسکول آئیں، آگے ان کو جو ہے وہ تربیت لیں کہ بچوں کے سامنے جو ہے بچوں کس طرح سے جو ہے بچوں کے ساتھ آپ نے جو اپنا طریقہ کار، اپنا جو ہے رسم و رواج آپ کہہ لیں کس طرح سے آپ ان کے ساتھ اپنا رویہ رکھنا ہے، پھر ہی جو ہے یہ معاشرہ جو ہے نا ترقی کر پائے گا. اور ہر بندہ جو ہے اپنا کردار ادا کرے معاشرے میں. میں کہتا ہوں کلاس پہلے 1 کلاس سے لے کے جو ہے جتنے بھی ڈگری کلاسز تک بچے پڑھتے ہیں، اور جو بوڑھے ہیں، جو جوان ہیں، جو خواتین ہیں. اب باہر کے ممالک میں دیکھ لیں آپ، وہاں پہ جو خواتین بھی کام کرتی ہیں، ٹھیک ہے، اپنے مردوں کے ساتھ. تو ہر بندہ جب مخلص ہو جائے گا اپنے آپ کے ساتھ تو جو ملک ہے بخود ترقی کرے گا. ہم اپنے آپ کے ساتھ ہی مخلص نہیں ہیں، ٹھیک ہے. ہم اگر ہم کی چھٹی ہو، ہم تو والے دن بھی جو ہے سو کے 12 بجے اٹھتے ہیں. اور کچھ جو لوگ ہیں جن کو ہمیں ترقی کرنی ہوتی ہے، اور ہمارے استاد نے بتایا تھا وہ جاپان جو ہے انہوں نے ایسی ترقی نہیں کی. جاپانیوں نے عید والے دن بھی آ کے اپنے کام کیے، اس لیے انہوں نے ترقی کی، اس لیے ان کی جو دنیا میں پہچان ہے. ہم کام کرنا ہی نہیں چاہتے. سر ایک آخر میں آپ سے بہت اہم سوال کرنا چاہوں گی. آپ نے ماشاء اللہ سے ایم کام کیا ہے یونیورسٹی آف سرگودا سے، بی ایڈ کیا ہے پنجاب یونیورسٹی سے. یونیورسٹی کے تعلیمی نظام کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یونیورسٹی کا جو تعلیمی نظام ہے، اب یہاں پہ بھی جو ہے نا
وہی جو آپ نے پہلا دوسرا سوال کیا تھا مجھ سے کہ ہم اپنا تعلیمی نظام جو ہے کیوں نہیں بناتے, ہم اپنا جو ہے نصاب کیوں نہیں مرتب کرتے. ہم یونیورسٹی میں ہم نے ایم کام کی کتابیں پڑھی, ہم سارے وہ جو ہے نا باہر کے جو آتھرس تھے, باہر کے جو مصنف تھے, ان کے جو ہے کتابیں پڑھی, وہ 500 ایڈیشن تھے, ہمیں وہاں سے رٹے گئے, وہاں سے یاد کیا, وہاں سے ہمارے ٹیچر نے پڑھایا. تو کیا ہمارے ملک میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جو جو ہے کر سکے, کوئی نصاب ترتیب دے سکے؟ بھائی ہم جب تک اپنی قومی جو زبان ہے اردو, اس کو جو ہے آپ نہیں جو ہے نا مروج کریں گے, اس میں آپ دیکھیں ہماری قوم میں, ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ہماری قومی زبان جو ہے اردو ہے, لیکن ہم ہمارے ساتھ دفاتر سرکاری اور غیر سرکاری جو دفاتر میں کام ہوتا ہے وہ انگلش میں ہوتا ہے. کوئی لیٹر ہے, کوئی بھی آپ جو ہے کوئی آپ نے چھوٹے ہالیڈیز کا اناؤنسمنٹ کرنا ہے, کسی بھی چیز کا آپ نوٹیفیکیشن دینا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ کیا ساتھ ساتھ انگلش میں بجا جی کس سے تبدیل کرنا ہے. ہم انگریزوں کو ویسے ہی جو ہے نا بدنام کرتے رہتے ہیں کہ ان کا لایا ہوا. بھائی آپ کو آپ آزاد ہیں, خود مختار آپ چینج کر لیں. یونیورسٹی کا جو آپ کہہ لیں کہ تعلیمی نظام ہے, اس میں جو ہے اس وقت بندہ ایک مچوڑ ہو چکا ہوتا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کس لحاظ سے پوچھ رہی ہیں آپ, وہ ایجوکیشن کے لحاظ سے پوچھ رہی ہیں کہ یہاں آپ یہ پوچھ رہی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ شروع سے تو ہم جو انگریزی میں کتابیں پڑھتے آئے ہیں کہ بچوں کو جو ہے 7 سے 8 سے 10 کتابیں جو ہے بیگ میں ڈال دی جاتی ہیں کہ آپ نے یہ انگلش کی کتابیں پڑھنی ہے, ڈفرینٹ ان کا نام دے دی جاتا ہے. تو یونیورسٹی لیول آ کر بندہ جو ہے میچور ہو جاتا ہے اوبیسلی, لیکن وہاں پر بھی جو ہے ہم انگریزوں کی کتابیں پڑھا رہے ہیں, انگریزوں کے ہی سارے جو ایڈیشنس ہیں وہ پڑھا رہے ہیں. تو ہمیں جب بھی ہمیں یہ سمجھا دیا جاتا ہے کہ یونیورسٹی میں جا کر سب پریکٹیکل ہوگا, پریکٹیکلی چیزیں ہوں گی, لیکن ایسا بالکل بھی نہیں. وہاں پر بھی رٹا سسٹم ہے, وہاں پر بھی انگریزوں کی ہی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. یہی نظام جو ہے یونیورسٹی میں بھی کیوں پروموٹ کیا جاتا ہے؟ پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی وہاں پر پریکٹیکلی کام سکھایا جا رہا ہے, رٹا بازی نہیں ہے. تو یہ رٹا بازی ہی ہے. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ آپ نے بھی اسی قسم کے نظام میں تعلیم حاصل کی ہے؟ ہاں جی, سب نے, جو ہمارے استادوں نے بھی ایسے تعلیم حاصل کی, بلکہ ان کے استادوں نے بھی ایسے تعلیم کی. آگے ہم پہ اب دیکھیں نا, اب ٹک ٹاک پہ جو ہے آپ لطیفہ بھی کہہ رہے ہیں شروع ہوا ہے کہ میم بنی کہ اب A+B کا ہول اسکوائر برابر ہوتا ہے اس کے +2 A+B اسکوائر کے برابر ہوتا ہے. اس نے اپنے استاد کو فون کیا, سر اس کے ہم کہاں پہ اپلائی کریں, ٹھیک ہے. پھر انہوں نے کہا جی ہمارے استادوں نے پہ تھوپا, آپ بھی اپنے اسٹوڈنٹ پہ تھوپ. تو یہ ایک تھوپنے والا نظام ہے, تو اس کو ہم نے ہی تبدیل کرنا ہے. اب جن لوگوں کو آپ کیا ہم اس کیلیبر کے نہیں ہیں, کیا ہمیں اتنی صلاحیت نہیں کہ ہم اس کو تبدیل کر سکیں. ہم تبدیل کر سکتے ہیں لیکن ہم کام کرنا نہیں چاہتے. وہی بات ہے کہ ہم اپنے ملک کے ساتھ جو ہے سنسیئر نہیں ہیں, ہم اپنے آپ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں. جب تک آپ اپنے ملک کے ساتھ سنسیئر نہیں ہوں گے آپ کوئی کام نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے نا. ایک خاتون ہے یا ایک مرد ہے, جب تک وہ اپنے گھر کے ساتھ سنسیئر نہیں نا, وہ کر کے کوئی کام نہیں کرے. بے خاتون ہے, وہ اپنے گھر کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے, اس کی صفائی ستھرائی نہیں کرے, ٹھیک ہے. تو اگر ہم اپنے ساتھ سنسیئر ہیں, تو اپنے ملک کے ساتھ سنسیئر ہیں, تو پھر ہمیں کام کرنا چاہیے, ہمیں تبدیلی لانی چاہیے. اصل میں مسئلہ وہی ہے کہ ہم پڑھتے ہیں صرف نوکری حاصل کرنے کے لیے. ہم پڑھ کے وہ جنرل ایوب کا دور تھا, میرا خیال ہے, کوئی باہر سے کوئی سفیر آیا ہمارے ملک میں, اس نے پاکستان کے جو سکول تھے ان کا دورہ کیا, ان سے پوچھا بچوں سے کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں. کسی نے کہا میں پائلٹ بننا چاہتا ہوں, کسی نے کہا میں انجینئر بننا چاہتا ہوں, کسی بچے نے کہا میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں, کسی نے کہا کچھ, کسی نے کہا کچھ. تو اب جو سفیر صاحب تھے نا, اس نے جنرل ایوب صاحب سے کہا کہ مجھے آپ کا جو ہے نا آپ کے ملک کا فیوچر جو ہے مستقبل خطرے میں نظر آتا ہے. اس نے کہا کہ وہ کیوں؟ جنرل ایوب صاحب نے کہا وہ کیوں؟ انہوں نے کہا کیونکہ آپ کے اسکول کا کوئی بچہ جو ہے وہ استاد نہیں بننا چاہتا. وجہ کیا؟ استاد کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. وہی میں نے کہا کہ جو رستو تھا بیچارہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے ساتھ ہم نے کیا کیا, جو ہمارے محسن ہیں ہم نے خواجہ کے ساتھ کیا کیا, ہمارے جو محسن ہیں جو ہمیں اچھا جو ہے نا اچھائی کی طرف لے کے آتے ہیں, ہم انہیں کو جو ہے نا ڈانگ مارتے ہیں, ہم انہیں کو جو ہے نا نیچے جو ہے ان کی ٹانگ کھینچتے ہیں. تو جب تک ہم اپنے ملک کے ساتھ اپنے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں, ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا. اس میں آپ کہہ لیں کہ کلاس 1 سے لے کے جو بڑی کلاس تک جو جاب کرتے ہیں اور جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, تمام کی تمام چوائس میں بھی شامل ہوں. اگر میں اپنا کام صحیح طریقے سے نہیں کر رہا تو ہمارا جو ہے ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا. اب ہم بعض لوگ یہ بھی کہیں گے کہ جی ہم سب صحیح ہو جائیں, میں اگر صحیح ہو جاؤں تو مجھے بتائیں دوسروں جو ہیں دوسرے لوگ ایسے ہی کریں گے. یہ بات یاد رکھیں, ہمارے 100 تو بچے پڑھ رہے ہیں, ہم نے ان کو گائڈ کرنا ہے, ہم نے ان کو سنسیئر بنانا ہے. جب وہ بڑی پوسٹ پہ پہنچیں گے وہ
सिंसियरिटी से काम करें तो फिर ही, अगर वो भी वहाँ पे जाके वैसे हो जाए। सर सैयद अहमद ख़ान ने लॉर्ड निकालने के बाद, जब उन्होंने निकालने के बाद सर सैयद अहमद ख़ान ने देखा कि मुसलमान बड़े पीछे हैं यूरोप से, अंग्रेज़ों से, इन्हें भी अंग्रेज़ी तलीम की तरफ लेके आए। एक उनका जो अंग्रेज़ी में 76 साल का पेज है एक उर्दू में, तो वही कहते हैं, उन्होंने स्कूल बनाई, यूनिवर्सिटी बनाई, वो वही सर सैयद अहमद ख़ान बाद में कहते हैं अपनी जो है तनसीफ में कि मैं तो समझता था कि जो पढ़ जाएंगे वो अच्छे लोग बन जाएंगे, लेकिन मैं देखा कि जो पढ़ते गए वो बद से बदतर होते गए। ठीक है, तो क्या वजह थी कि इस तालीम ने जो हम दूसरों की अडॉप्ट की हुई, जो पढ़ रहे हैं, उससे अच्छे इंसान क्यों नहीं बन रहे? तो अगर हम अच्छे इंसान नहीं बन रहे तो हमें चाहिए, हमारी ये लम्हा फिक्री है कि हम इस निसाब को तालीम तब्दील करें, इस्लामी तर्ज का जो निसाब है वो लेके आएं। बिल्कुल नाज़रीन, सर शाहिद महमूद की बातें आपने सुनी, मैं भी इसका यही टेक्स्ट निकालना चाहूँगी कि हमें जो है अपनी कौमी ज़ुबान में जो है अपना जो सिलेबस है वो तशकील देना चाहिए, ताकि बच्चे जो है रट्टा लगाने की बजाय अपने रहनुमाओं को समझ सकें कि उन्होंने क्या कारनामे जो है सर अंजाम किए। चीनियों ने किस तरह तरक्की की, उन्होंने अपनी ज़ुबान में ही तरक्की किया। कोई भी कौम जो है तब तक तरक्की बिल्कुल नहीं कर सकती जब तक वो है अपनी ज़ुबान में जो है इल्म हासिल ना करें। हम मुसलमान जो है इस वक्त ज़वाल का शिकार इसी वजह से हैं क्योंकि हम जो है वेस्टर्न कल्चर को जो है वो अडॉप्ट करना चाहते हैं। तो शाहिद आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला, हम आपके शुक्रगुजार हैं। आखिर में वालिदैन को, असातिज़ा को और हमारे जो लीडर्स हैं उनको क्या मैसेज देना चाहिए कि निज़ाम की ये तब्दील करें, और प्लीज़ आप रिक्वेस्ट करें कि निज़ाम जो है इसको बहुत तब्दीलियाँ करनी चाहिए। सबसे पहले तो मैं हमारे जो सादा काम है, वालिदैन हैं, बच्चे, कि तमाम के तमाम इसमें शामिल, हमारे हुक्मरान भी, कि हमें सबसे पहले अपने मुल्क के साथ सिंसियर होना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की याफ्ता, आप देखिए मुझे ये बताएं कि जो मुल्क जिसकी शरह खानगी 58% है, जिसके आधे लोग पढ़े लिखे हैं, आधे पढ़े लिखे नहीं, हम कुछ बच्चों को ऐसे नहीं पढ़ाना चाहते ताकि लोग पढ़ लिख के हमसे सवाल ना करें। अब मुझे बताएं, हम पंजाब यूनिवर्सिटी में जब हमने M.Com एडमिशन लेना था तो हम उनके जो आप कह रहे हैं ऑफिस थे, उनसे ज़्यादा कहते थे कि भाई हम आप सीटों की ज़्यादा क्यों नहीं बढ़ाते, लोगों की आबादी बढ़ रही है, स्टूडेंट्स बढ़ रहे हैं, पूरे पंजाब से लोग आते हैं, तो सीधे वही 18-20 हो जा गया, आप क्यों नहीं बढ़ाते? वो कहते थे हम नहीं बढ़ानी है, आगे से हम जो है हमारा जो आला दौरान है इंतज़ामी उन्होंने बढ़ानी है, हम क्या करते हैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी नहीं बनाए। हम बताएं कि हमने पिछले 10 सालों में या पिछले 20 सालों में या पिछले 75 सालों में हमने कितने स्कूल्स बनाए। शाहबुल्ला कुदरत साहब जो है उनका जो है ना, एक उन्होंने अपने शाहबुल्ला में भी लिखा है कि मुझे कोई इलाका था पसमानदा इलाका, वहाँ पे स्कूल बनाने का ना वो डिप्टी डायरेक्टर ऐसा लगे वहाँ पे, तो स्कूल बनाने के लिए जो है ना मैंने वहाँ पे तब्दीली की कि यहाँ पे स्कूल बन जाए ताकि यहाँ पे जो इस गांव के बच्चे हैं वही पढ़ लिखते हैं। पता है ज़मींदार मेरे पास आया, उसने कहा कि आप इस इलाके में स्कूल ना बनाएं, आप दूसरे इलाके में स्कूल बनाएंगे, मेरे खालिद ज़मींदार है, तो मैं इसके बारे में आपको प्रमोट भी करूँगा। क्यों वजह क्या थी? वजह ये थी कि कहीं इस इलाके के लोग पढ़ लिख के जो है हमसे सवाल करना शुरू हो। हम इसलिए भी नहीं पढ़ाना चाहते वालिदैन के बच्चों को कि वो पढ़ के हमसे जो है ना हमसे सवाल ना करें। तो वालिदैन के लिए भी, पेरेंट्स के लिए भी, जो है हमारे स्टूडेंट्स के लिए भी, जो हमारे सादा कराम भी है, उनके लिए सबके लिए यही मैसेज है कि खुदारा अपने बच्चों को अब इसमें ये भी देखने में आया कि अगर एक क्लास में बच्चा फर्स्ट सेकंड थर्ड आ गया ना, और दूसरे वालिदैन जो शिकायत करते नजर आते हैं कि हमारे बच्चे फर्स्ट सेकंड थर्ड क्यों नहीं आए। तो आप मुझे बताएं, क्लास में हर बच्चा एक कैलिबर का नहीं होता, हर बच्चे की ज़हनी सलाहियत अलग होती है, तो हर बच्चे का सोचने का अंदाज अलग है, हर बच्चे की अपनी क्वालिटीज अपनी खूबियाँ होती हैं। तो अब हर बच्चा ही फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं आ सकता, लेकिन हमारे वालिदैन चाहते हैं कि हर बच्चा जो है ना बल्कि इस फर्स्ट आए। हमें फर्स्ट की बजाय ये होना चाहिए कि हमारा बच्चा आला अखलाक का मालिक हो। हमें बच्चों के सामने, वालिदैन के लिए मैसेज ये है कि बच्चों के सामने कभी भी आपस में झगड़े ना, ठीक है, बच्चों के सामने अपने वालिदैन, अपनी जो शोहर है, अपनी बीवी को जो है ना ऊँची आवाज़ में ना बुलाए। जो बीवी है, अक्सर ऐसे होता है कि जो माँ होती ना बच्चों के साथ गिला कर रही होती है अपने शोहर का कि आपके मुझे तांगी रखा है हर सारी उम्र, इन्होंने मुझे फला खर्चा नहीं दिया, मैंने बड़ी मुश्किल गुजारा किया इनके साथ। तो बच्चों का जो वालिद का जो रीच है ना बच्चों के जहन में, फिर बुराई बैठेगा। और सादा काम के लिए मैसेज है कि वो सिंसियरिटी के साथ पढ़ाएं, जैसे अपने बच्चे पढ़ा रहे हैं, जैसे हम चाहते हैं कि मेरा बच्चा बड़े अच्छा इंसान बने, ठीक है, इंसान की खिदमत करे, तो ऐसे ही चाहिए
استاد کرام کو کہ ہر بچہ جو ہے نا، ہر بچہ اس کو اپنے بچے کے طور پر پڑھائیں، ٹھیک ہے، تاکہ اور حکمرانوں کو بھی چاہیے کہ خدا را ہمارے جو تعلیمی پالیسیاں ہیں، ایک تو ہمارا جو ہے بجٹ بہت کم ہے تعلیمی نظام کے لیے. آپ دیکھیں کہ باہر کے جو ممالک ہیں ان میں وہ تعلیمی نظام میں وہ پروجیکٹر لے کے آ رہے ہیں، الیکٹرانک جو وائٹ بورڈ ہے وہ لے کے آ رہے ہیں، اور مختلف سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. کیا ہمارے قومی اسکولوں میں جو ہے ایسی سہولیات پرووائڈ ہیں؟ سرکاری اسکولوں میں جو ہے، پرائیویٹ اسکولوں میں اگر پرووائڈ ہیں تو وہ وہاں پہ وہ غریب کی پہنچ سے بہت باہر ہے، ٹھیک ہے. تو غریب کا بچہ وہ پرائیویٹ اسکول میں جا نہیں سکتا، اور پرائیویٹ اسکول میں ایسی کوئی سہولیات موجود نہیں ہیں جو جدید جو خطوط پہ جو ہے. لیکن کام ہو رہا ہے، میں یہ نہیں کہتا کام نہیں ہو رہا، کام ہو رہا ہے، لیکن ہمیں جو ہے نئے اسکول بنانے کی ضرورت ہے. جیسے آبادی ہماری بڑھ رہی ہے، اس لحاظ سے حکومت کو چاہیے کہ نئے اسکول بنائیں تاکہ ہماری جو تعلیم کی شرح ہے وہ تھوڑی زیادہ ہو سکے، اور بچوں کو جو کام ورک شاپوں میں کام کرتے ہیں، دکانوں پہ کام کرتے ہیں، ان کو جو ہے نا وہ لے کے آیا جائے اسکولوں میں. اور اگر ان کے پاس خرچ کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، ان کے گھر کا دیکھیں چھوٹے بچے کام اس لیے کرتے ہیں کہ ان کے گھر کا گزارا نہیں چلتا، ان کے لیے وظائف مقرر کیے جائے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا جو ہے نا دور وہ لے کے آیا جائے کہ 18 سال تک مجھے کو وظیفہ ملتا تھا. تو یہاں پہ بھی ہم صرف وظائف دیتے ہیں تو چند ایک لوگوں کو، ٹھیک ہے، بلکہ یہاں پہ کیونکہ جو ضروریات ہے زندگی کی وہ چند ایک لوگوں کے لیے نہیں ہے نا، تمام لوگوں کی جو ضرورت ہے وہ ضروریات زندگی ہیں ان کی، انہوں نے زندگی گزارنی ہے. تو تمام جو بچے ورک شاپ میں، ہوٹلس میں کام کرتے ہیں، چائے کی دکانوں پہ کام کرتے ہیں، ان کو پہلے اسکول میں لے کے آ جائے، پھر آپ جو ہے نا اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کر سکتے ہیں. بالکل ناظرین، یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارا جو تعلیمی نظام ہے یہ نوجوان نسل کی صلاحیتوں کو جو ہے وہ ختم کر رہا ہے. میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گی تمام والدین سے کہ بچوں کی تربیت جو ہے وہ گھر میں کریں، اور بعد ازاں انہیں جو ہے اسکولس میں ایڈمیشن دیا جائے. اور اساتذہ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ سنسیئرٹی کے ساتھ جو ہے تعلیمی نظام کو پروموٹ کریں اور بچوں کو جو ہے تعلیم دیں. اور ہمارے جو لیڈرز ہیں، ہمارے اوپر کے جو اداروں کے جو افسران ہیں، ان سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ خدارہ ہمارے تعلیمی نظام میں کوئی تبدیلی کی جائے، رٹا سسٹم کو تھوڑا بہت ختم کیا جائے تاکہ طلبا جو ہے پریکٹیکلی کام کرنے کی جو صلاحیت ہے اپنے باہر لا سکیں. ایک اور بات دیکھیں بات یہ ہے کہ اب ہمارے اتنے آفیسرز نکلتے ہیں، CSS جو پڑھ کے نکلتے ہیں، پڑھے لکھے نا، وہ ان پڑھ تو نہیں ہے، پڑھے CSS کا امتحان پاس کرنا بہت مشکل ہے. اب وہ پڑھ کے جو بنتے ہیں بڑے افسر حسین اور فتح ہوتے ہیں، وہ کیوں نہیں ملک کیوں نہیں ترقی کرتا؟ ہر جو سرکاری افسران ہوتے ہیں، اس کے علاوہ پرائیویٹ ادارے بھی ہیں. اب دیکھیں ایک جو پرائیویٹ ادارہ ہے وہ کم تنخواہ دے کے ٹیچرس کو، ٹھیک ہے، یا مثلا سرکاری جو ایک اسکول ہے اس کے ٹیچر کی تنخواہ کم از کم 50,000 تو ہوتی نا. ایک 17 اسکیل کا جو ٹیچر اس کی 1 لاکھ سے لے کے جو 1.5 لاکھ تک تنخواہ ہوگی کم از کم. اور پرائیویٹ ادارے ہیں ان میں 25 سے 32 35 50,000 تک ہوتی ہے. اب اگر پرائیویٹ ادارے کم سیلری دے کے اچھا کام کروا سکتے ہیں تو جو سرکاری اداروں کے جو ٹیچرز ہیں یا سرکاری اداروں میں کام کرنے والے لوگ ہیں وہ اتنی بڑی تنخواہیں لے کر پھر بھی جو اچھا کام کیوں نہیں کر پا رہے؟ وجہ کیا؟ یا تو انہیں سسٹم نہیں کرنے دے رہا، یا وہ خود نہیں کرتے، وہ پاکستان کے ساتھ سنسیئر نہیں. اب اتنے بڑے جو آفیسرز نکلتے ہیں تو پھر بھی جو ہے وہ ملک ترقی کیوں نہیں کر رہا؟ ہم دن بہ دن جو ہے اس لیے وہ کہتے ہیں کہ پرانا دور اچھا ہے. اکثر نے سنا ہوگا پرانا دور اچھا تھا. میرے خیال سے یہ دور اچھا ہے کہ یہاں پہ ہمارے پاس تمام سہولیات موجود ہیں، لیکن مہنگائی کی وجہ سے جو ہے ہمیں لگتا ہے کہ پرانا دور اچھا ہے. بالکل ناظرین، سر شاہد محمود نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ جس طرح سے ہم نے جو ہے ہمارے جو CSS کے آفیسرز بنتے ہیں ان کی بھی تربیت اور تعلیم انہیں اس طرح کی دی جاتی ہے کہ انہوں نے بھی آگے جا کے جو ہے صرف پیسے حاصل کرنے ہیں، نوکری کرنی ہے اور اپنے گھروں کو جو ہے اپنے خزانوں کو بھرنا ہے. انہوں نے بھی آگے کوئی تبدیلی نہیں کرنی. بیسکلی یہ نظام ہی اس طرح سے تشکیل دے دیا گیا ہے کہ ہمارا جو تمام جو نظام ہے پاکستان کا وہ خطرے میں ہے. اس وقت تعلیمی نظام جو ہے وہ خطرے میں ہے. تو پروگرام کی ضرورت اتنا ہی. مزید ایک نئے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنی میزبان علیشہ اشرف کو دیجیے اجازت، اور ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے لازمی دیجیے. اللہ حافظ.